ਕਿਆ ਖੋਫ ਨਾ ਮੁੱਲ ਖਾਵਿਓ ਸਨ ਮਾਸ਼ਰ ਵਿੱਚ ਤੇਰੇ ਨਿਗਹਿਬਾਨ ਪੰਜੇ ਸਾਈ ਸਦੀਕ ਸਰਕਾਰ ਪਿੰਬਰ ਚਰਾਨਾ ਅਣੇ ਪੰਜੇ ਨਾਲ ਤੂੰ ਆਸ਼ਕਾ ਲਾ ਯਾਰੀ ਪੰਜੇ ਨਾਲ ਤੂੰ ਆਸ਼ਕਾ ਲਾ ਯਾਰੀ ਪੁੱਲ ਸਾਰਾ ਤੂੰ ਕਰਸਨ ਪਾਰ ਪੰਜੇ ਪੰਜਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕੁੱਲ ਫਰਮਾਇਆ ਰੱਬ ਨੇ ਰੋਜ਼ ਕੋਸੋਂ ਜੋ ਸਨ ਖੁਦ ਮੁਖਤਾਰ ਪੰਜੇ شمسو قمر ستارے لوکل لفظ 14 تبو کندار او سن سردار پنجے نوری ناری وی تسلیم صدیق کر دیو من لے حق سچ کر یار پنجے آخری گل سائیں صدیق سرکار دی خصوصی چار سائیں یاسر سرکار کہ نکل اصل سنگ زیب نہیں دے سکتی نقل اصل سنگ زیب نہیں دے سکتی بے شک سائل سلطان وی آدمی ہے پنڈت پوتی پرماند سکھ سادو کلمہ گو مسلمان بھی آدمی ہے کیا یہود نصارا کیا غیر مسلم سکارا نے کیا یہود نصارا کیا غیر مسلم ہندو سکھ بھگوان بھی آدمی ہے انگلش مین گو ٹو یو اٹ مائی ڈی آر سی این سی کامان بھی آدمی ہے تاج وارک شاتاخت نشین حاکم حادم دربائی دربان بھی آدمی ہے سیاستان سیاست دیوار کے اندر دانش تکھول نادان بھی آدمی ہے امی عالم دیو بند مفتی دستہ ناتوک قرآن بھی آدمی ہے عارف زائد امیر فقیر کوئی بھی اونچ نیچ خاندان بھی آدمی ہے وہ نور یہ خاک صدق سائیں وہ بندہ بشر انسان بھی آدمی ہے آخری گال بطور حاضری بندہ ناچیز نے اپنی لکھی ہوئی گال چاندہ علی نو پکارے آئی جاندہ علی نو پکارے آئی ڈبدا جاندہ سان علی میں نو تارے آئی میرا بگڑیا کام علی نو سوارے آئی مرشد پاک نا آدنا ملانگا میں اکیر پر نو قرآن سچے ہوں دا میں منگتا پر منگتا نہیں کچے ہوں دا تابدار میں علی دے بچے ہوں دا مرشد پاک نا آدنا ملانگا میں پرنیت بری پکارنا وہاں نارے ہاتھ یا باری دے مارنا وہاں تائیں کسے میدان نہیں آرنا وہاں مرشد پاک نہ ادنا ملانگا میں پر اس نے پیچھے کیا جاندہ ٹکے سرکار نہ لڑ پھڑیا جاندہ ٹکے سرکار نہ لڑ پھڑیا میرا کام نہیں دوستو کتے اڑیا دھر کام رہا تو عبرتنو رنگ چڑیا او مرشد پاک نہ ادنا ملانگا میں ہمانا اللہ ملتوی سنو محترم قاضی فرید صاحب اور ان کے ساتھ زبیر کمیل سبچی صاحب وہ تھوڑی ہی دیر بعد محفل کی زینت بننے والے ہیں یقیناً وہ آواز سن رہے ہیں آپ تشریف لانے والے ہیں اور لا رہے ہیں آپ تمام احباب اپنی اپنی جگہوں پہ تشریف لگے ہیں جو بھی ان کی آمد پہ آپ کلیپیں کر لیں شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال رب اشرح لی صدری وَيَسَرْ لِي عَمْرِي وَخْلَ الْعُقْدَةُ مِنْ لِسَانِي يَفْقَهُ قَوْلِي صدق اللہ العظیم آج یہ محفل جڑی ہے خانقائی سلسلے نے حوالے نال خانقائی نسبت ولی دی فقیر دی نسبت اور بالخصوص جناب خاور سرکار یاسر سرکار فیصل سرکار گدنشین کامرہ شریف تشریف رکھنے نہیں تھے تے انہ دی ارادت پہ جناب آج ناجڑا ہے پروگرام ہے سید صدیق حسین شاہ صاحب نے نسبت دے آل اور میرے انتہائی اچھے ساتھی جناب راجہ انصر صاحب تھا موجود نے
تے ساڈے بھائی جناب راجا جاوید صاحب حال مقیم یوکے لوکل گورنمنٹ افیسر بہت ہی پیارے بہت ہی نفیس دوست میرے جنہاں نے گراں گلیانا تے رہنے انگلینڈ وچ اللہ پاک سلامت رکھے نے ہمیشہ واسطے تے جناب ساڈے بھائی راجا زور الحق ارشد ستی صاحب راجا وحید صاحب گجر خان تو اللہ سارے خوش و خرم رکھا اج نی یہ محفل جڑی ہے انشاءاللہ میں بھی کوشش کرسا میرے نال بھائی جناب زبیر کمال صاحب بھی تساں کی خوش کرن گے بندہ ہوئی کچھ بیان کری سکنا پیش کری سکنا جو کچھ وہ جاننا ہونا ہے جاننا ہے تو فالتو کچھ نہیں ہونا تے بعض دفعہ تے جاننا بھی کچھ نہیں ہونا جی تھوڑا بریکی جاؤ بندہ کچھ نہیں جاننا تے تھوڑا جا مختصر جا ساتھ تو اس تو بعد پھر انشاءاللہ تساں کی شعر سنا رہے ہیں Thank you.
کرنے ہاں ترتیب نال پیر سید اسد حسن شاہ سجادہ نشین دربار عالیہ موصل ورا گجر خان ساڈے بھائی جناب راجا ظہور الحق یوکے راجا وحید گجر خان راجا محمد سعید یوکے راجا عمران اٹلی مرزا اویس یوکے جس طرح میں پہلا ذکر کیتا جناب خاور سرکار یاسر سرکار فیصل سرکار گدیر شین کامرہ شریف اور ساڑے ساتھی جناب راجا جمیر گلیانا حال مکم یوکے لوکل گورنمنٹ آفیسر انتہائی پیارے انتہائی موسم اللہ پاک ہمیشہ ست ہے عزت بردہ عطا فرمائے ساڑے بھائی دا اور ساڑے دوست راجا انصر صاحب کامران حیدر تے ارشد ستی صاحب جناب یہ خانقاہی محفل جڑی ہے اللہ دے دوست کی قسمت نال کوشش کراں گے جو کچھ جاننے ہاں پیش کریے السلام علیکم معذرین محفل السلام علیکم معذرین محفل تے قبول کر اے سب سلام میرا بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے جتنے بھی تساں سامعین بیٹھے ہو سارے صاحباں دی خدمت میری طرفوں اور ساری سکول ٹیم دی طرفوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بعد سلام دوستو اج نا یہ جڑا پروگرام آ سارا نا عرس مبارک شہزادہ غوثل ورا حضرت قبلہ پیر سید صدیق حسین شاہ صاحب القادری الگیلانی رحمت اللہ علیہ سرکار نے سلانا اس سلسلے جیسے سارے احباب اتنے آئے ہیں یہ پاکہ لوگوں نے دم کی ڈیوٹی اور جناب سجادہ نشین درباری آئی ہے سید اسد حسین شاہ صاحب قبلہ بھی بدو میں موجود ہے جناب شہزادہ سائیں خاور علی سرکار وہ بھی بدو میں موجود ہے
بخزانے نظر حضرت سائی ٹکا سرکار قادری قلندری کمرہ شریف راجہ ظہور الحق صاحب یو کے خواجہ وحید صاحب درخان نلتلک راجہ سعید صاحب یو کے راجہ عمران صاحب اٹلی اور مرزا عویس صاحب یو کے جناب سمجھانا سنے فیصل سرکار انہوں نے خصوصی حکم اور جسم صاحب حاضر ہویا جناب سائیں یاسر صاحب حسن بزمی میرے بھائی راجہ خرم صاحب اور میرے برادر منصور ستی صاحب راجہ آفتر صاحب پی ڈبلیو ڈی سے دیگر جتنے ہیں بنا دوست صاحب آنا ہے سردار نتاب صاحب بنا دلی سلسانیہ دوست صاحب ویلکم قاضی صاحب انتہائی سینئر اور قابل قدر شخصیت ہے میں کوشش کرتا ہوں جتنا تک ذہن کی رسائی ہے جو کچھ جاننا انشاءاللہ خوش دوستوں کی محسوس کرا چونکہ جناب بہت سینئر ہے تو میں کوشش کرتا ہوں انسان اتنا ہی بیان کرنا جتنا کچھ اس نے کچھ بھی نہ پڑھا یا جتنا وہ جاننا ہوتا تو کوشش کرتا ہوں میں جانا ساتھ دیا اور امید کرنے ہوں تو سب دوست بھی پیار نہ بہت پتہ محفل سن سو میرے بھائی ارشد ستی صاحب اور دیگر اور جنہیں بھی دوست ہیں والے نام یا حالی ہوں یہ رسن کوشش کرتا ہوں تو سب دوستان کی محضوظ کریں ہیں باری بات Thank you.
اشتركوا في القناة.
اس طرح تخلیق جیسی زمین ایسا فصل میرے مرحوم دوست سلطان بابا مرنی صاحب انہوں نے ایک شعر میں پیش کرنا وہاں دعا کرنے رب العزت کی بارگاہ وچ دعا کس طرح کرتے ہیں او دل مسلم شناور وفائیو جائے شناور وفائیو جائے میری حسرت قدیمی ترجمة
حسن جهادی آیا تیری ہے تعجب تو بجانا واسی We'll be right back.
ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਫਾਰਗ ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਜੋ ਚਾਹੇ ਸ਼ਾਇਰ ਹੋਣਾ ਆਸਾਨ ਨਹੀਂ ਲਿਖਾਰੀ ਹੋਣਾ ਬੜਾ ਆਸਾਨ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼ਾਇਰ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਮਰਤਬਾ ਹੈ ਜਾਂ ਉਸ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਹੈ صوفیاء بہتر جاندے نے ایک بزرگ گزرے نے مقبوضہ کشمیر نے بڑا چیر پہلے میں ایک شعر پڑھا ایسا ہونا تھا کہ اللہ استاد ہے شاعران کا اللہ استاد ہے شاعران کا میں پنڈتاں کی پڑھیا سرداراں کی پڑھیا اپنے ملکہ لیں کی پڑھیا بارے ملکہ لیں کی پڑھیا جس جس کی گل سمجھ آ گئی نا وہ ہندو ہے یا سکھ ہے یا مومن ہے جس کی سمجھ آ گئی ہے اس کی توڑ تھلا ہو گئی تو جس کی نہیں سمجھ آئی اس کی فاڑے لوڑ ہے پروفیسر سے یاسر سے انہوں نے اشعار کہا تھا میں ہی پڑھنا بیان باقی ساتھ شاید بھی پڑھنا اسی آپ ایک جگہ پہ لکھتے تھے توجہ دے کے سننا ہے اے دام سردار کہتا ہے پروفیسر دیا سنگھ کہتا ہے اے دام نکل وجود تھی بھر جانے انگریزہ سارا دم کری گیتا بڑی بڑی تحقیق کی تھی انہاں کیونکہ وہ ساڑھے اللہ کام تھیا گی نہ انہاں رنجی پر ہی کھائی سے ہیرے ہیں تو ان کے کھائی کرنے ہیں وہ تحقیق کرنے ہیں ایمان تو بغیر ہے یا جو کچھ بھی ہے انہوں نے ذمہ لیکن کرنے تحقیق ہے بڑیاں تحقیق ہونا کی دیا لیکن ایک گال ہونا کی سمجھ کی آئی تو نہ ہی اصلی ہے وہ کیڑی گال جس نہ ذکر دیا سے کر دیا میں نہ انہیں پتا لگا آئی دن تاکہ روح آنی کس طرح ہے جاتی کس طرح ہے یہ نہیں پتا لائی سکتے ہیں پاوے جتنے مرضی سے آنے نگے رہے ہیں تائیں تیہا سکتے لکھیا ہے تام نکل وجود تھی بار جان اکڑا پرد کے پھیر لیوں آنا چاکر کے کام میں کرو چاکا لائی کے کام کرو ٹھیک ہے اے وچ پیٹ دے پیٹ نو پھوڑ رائے وچ پیٹ دے پیٹ نو پھوڑ دائے اندروں اندری بچار مانے بیٹ اسا فٹے ہو گئے تو کوئی بات نہیں بچہ ضرور سے جس نے بچہ مانے پیٹ ہونے پیٹ نے بچ ہونے کچھ عرصے تو بعد جس لئے روح داخل ہونی وہ پانی بچ رہنے دیکھو میرے مالک نے قدرت ویسے بنا پانی ہے تھوڑی جی دیر سے نبو ہے نا تیسا بند ہو جانا جو اتنا ایک بتانا مالک ہے کہ وہ پانچ مینے پورے اس پانی بچ بچے نو زندہ رکھ دائیں بچ پیٹ دے مانے پیٹ دے بچ پیٹ دے پیٹ نو پوردہ ہے اندروں اندری رزق پچھان والا کس دے آسرے پامے تو کتنا زور ہے نامے یا کمزور ہوئے پر جلے تو سو جانا بے جلے تو سو جانا بے تو پھر توانیاں ساوانا زامن ہو توانے کل کوئی شہر نہیں ہوئی کس دے آسرے غافلہ نینا بے اکڑا پارت کا فیر جگاڑا وہ کس دے آسرے اے دن دریا وگزا اے نیرا تازیا کون چلا اسا
لیکن وہ قادر مطلق وہ 70 ماواں تو بعد کیا محبت کرن والا ساری پانی کی رات دی ساری نہر خون کیا بچانا اس واسطے کس دے آسرے غافلا نیندا ایکڑا پرت کا پھر جگاڑ وا ایک دے آسرے دل دریا وگدا نہر تازیاں کون چلاڑ وا او کیڑا تقدیر جدا کرنا تکڑا وچھڑے یار ملاڑ والا تا ہن جڑی سردارا گل کیتی ذرا دل ہے بات رکھو او کانو وچ جہان دے جمیا اے کانو وچ جہان دے جمیا اے او جڑا رب نو منو بلاڑ والا او دیا سنگھ اے ساکڑ چھٹو مڑ مڑ کی شیشے وچ ویکھ دے او دلو اپنے وس وسا کڈ چھٹو او مڑ مڑ کی شیشے وچ ویکھ دے او زورا مشتری چل کل شمع شبنم سب تسدو میں سرکار دے زورا مشتری چند گل شما شبنم سب کو سوا تو ہیں سرکار چلے تو سرکار فرمانے کے سد کے آج ایک بلبل نو پوچھے آپ میں اور سد کے آج ایک بلبل نو پوچھے آپ میں آئے بچی ایک اس طرح ہجر دینار کو لو تب بلبل کڑی گا تسیش اور تب دیشا شام تو گری بیتاب ہو کے تھنڈی ہو گئی گردے ہو سار سنے تو سرکار جیسے نے کہ ایس کل دی میں نو بھی سرسن آئی آئے خبر کیڑے انداز وچ پھر گیا میں او کھا کے ریم میرا تیر کھچنے نو نتھا کونیوں میرے شکار تیر کھچنے نو لکھا گوڑے ہوں میرے شکار تھلے تو سرکار دسنے کے بھائے دے ہور ٹھکانے بھی ملن دے او یو دے ہور ٹھکانے بھی ملن دے لگی ہوئی کو دور دی کہتا آئی او کدرے تار دے اتے ملاقات بخشے کدرے بخش دے تیر ملوار دے بھائی کدھر ہے تار دے اوتے ملاقات بخشے کدھر بخش دائے دید ملوار چلے تو سرکار دسنے آئے خبرے ہو سکی آخری گل کی
سور دے پان والے ڈک پھوڑیاں بہ گئے دار تلے بھائی دسا کل منصور دے پان والے ڈک پھوڑیاں بہ گئے دار تلے تو سرکار دسنا کہ بھائی چھانا اک پھسیا تے جسم میرا فضل چھانے نال بھرپور ہویا او اے معلوم شکل اختیار کر گیا ہے لیکن پھر بھی کوشش کری دا کوئی نہ کوئی چیز دوستوں تک پہنچ جائے اور پروفیسر لکھ رہا ہے کہ انسان دا اس دنیا دے آنا اس دے آن دا مقصد ہے ہر گل جڑی جس دا تعلق حق دے نال ہے وہ اس دی تعریف ہے جگہ کوئی بھی ہوئے لیکن تعلق اس دعاق کے نال ہونا چاہیے پروفیسر کہتا ہے او پایا قدم جہاد دے دیسی اٹھے تو جو چاہ سا سکیے نہیں پایا قدم جہاد دے دیسی اٹھے بے شک انسان میرے مالک نہیں بلکہ ساری دنیا جڑی ہے اس کی تخلیق ہے چونکہ ٹائم نے مناسبت نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکاری بدن اندر چاند عقیدت نے پھر کسی دیوانے نے خیال کہ میں بلال سا کہاں میں بلال سا کہاں جو تجھے سرے بھی گرم تو کرتا یا نبی میرا عشق ایسا کہاں جسے تجھے چاہنے کی سزا دی تو چند ایک صفن نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گانے بنے اندر
سجنا پیار دے نال بیٹھ کے پیارے نبی دے پیار دی گل کریے سرے دور جس دے نظران جلوے یارے غار دے یار دی گل کریے اس نے مقام پر آیا سرکار کو جس کی نال فرمانے آنے ہیں او وجی اللہ دی ارا تفسیر پڑھ کے او وجی اللہ دی ارا تفسیر پڑھ کے او وجی اللہ او وجی اللہ او وجی اللہ دی ارا تفسیر پڑھ کے او وجی زلف سار دی گل کریے او پھر زلف سار دی گل کریے او پھر زلف سار دی گل کریے او زلف سار دی گل کریے واہ نال دی سونی سرکار دی گل کریے او آئی ہوا مدینے دے شہر بنوں آئی ہوا مدینے دے شہر بنوں آئی آوا او آئی آوا او آئی ہوا مدینے دے شہر بنوں آئی ذکر کرنے دے تو کار کے پیو میرے ذکر کرنے دے تو کار کے Ah
پیش کرنا وا جناب خان سرکار فیصل سرکار یاسر سرکار اور جناب سید میر اسد شاہ صاحب جی گدی شے نے میرے بھائی جناب راجا زہر الحق صاحب ارشد ستی صاحب عرب شریف تو صدقے جاوا I'm gonna make it.
ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ بہت پیاری صداقت سفیش کی بہت پیاری رات جناب نے ایک رات میں جو سنی نظر کرنا میں نہ چکے ذہنی سوچی سی کوئی اور لیکن ایتھا بیٹھا اس میں پر میرے استاد محترم مرحوم راجہ قمر اسلام صاحب پہلی دفعہ انہوں نے رکھنے کی شرف ہویا ایتھا پہلے اللہ پاک انہوں کی جواری رحمت دی جگہ عطا کر تو میں پہلی دفعہ انہوں نے پروگرام سا کامرہ شریف دربار پر میں نات اتھا بڑی سی تو بس ویسے دل آکھیا کہ سرکار نہیں نات تو ساری سرکار نہیں ہے لیکن یہی نات پڑھنی تو سارے جتنے بھی دوست صاحبان ہیں سارے نے نظر کرنے ہیں جناب سمزادہ سائیں خاور علی سرکار قادری دربار علیا کامرہ شریف اور ان میں جتنے بھی مرے دین اتھا موجود ہے چونکہ ساری سرکار نے جنی نسبت دی تو نسبت نہ والا بھی ایسا ہے کہ اللہ پاک اس سلسلے کی صداقت قائم کرتا ہے اور جناب پیر سید اسد حسین شاہ صاحب سجادہ نشین دربار عالیہ پیر سید سجید حسین شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ جناب محترم راجہ ظہور الحق صاحب یو کے خواجہ محمد غنی صاحب نگر خان تلک راجہ سعید صاحب یو کے راجہ عمران صاحب مرزا اویس صاحب یو کے اور حسن بھائی وقاص ستی صاحب میرے بھائی ارشد ستی صاحب میرے بھائی راجہ اختر صاحب پی ڈبلیو ڈی کی جناب تلک آپ اور میرے بھائی سردار ولید صاحب پی ڈبلیو ڈی اور برادر سردار مہتاب صاحب اور میرے بھائی راجہ قرم ظفیر صاحب اور برادر منصور ستی صاحب اور جناب صاحبزادہ سائیں فیصل سرکار اور جناب سائیں یاسر سرکار دیکھر جتنے بھی سرکار نے مولی دین ایک موجود ہے انہاں سارے ہاں سے بڑے نظر چودری عبدیل صاحب میرے افساد محترم کے بڑے اچھے دوست سے یوکیش کیا فضیر ہے اکثر شیف میں دستاد جی انہوں نے نام کی نیڑے میں سے اللہ پاک انہوں کی بھی جنت اللہ مقام اللہ کرن اور انہوں نے جتنے بھی دوست سے سلسل چودری عبدیل صاحب انہوں کی سلامت رکھا تو دیوانہ ایک آواز کرنا راجہ سعید صاحب دیوانہ چند کی مخاطب کرنا اور مخاطب کر کے ایک آواز کرنا آواز گری ہے ویدنو چند اسمان دایا چنی اسمان دا یاد دے ہویا ویک زمین دا چلنے ہوتے چن دے وچ تاج ہزار ہو بے داغ منا دا چلنے تبدیلی تھی نئے تو ہر ماں وچ
ہو گیا من اسمان دا چاند او میرے عربی چاند نو ویکھ کے تے شاہ سرکار لکھ رہے ہیں کہ کوئی مثل نہ ڈولن دی کوئی مثل نہ ڈولن دی
اسی نام پہ جیتا ہے اسی نام پہ مرتا ہے اسا ویسے بند بھائی ہے حقیقت بھی تو یہ ہے کہ تمام صوفیاء نے لکھی ہے کہ جس کا تعلق علی سے نہیں ہوگا اس کو ولایت نہیں مل سکتی تے سرکار دی بارگاہ وچ مختصرن اس تو بعد میاں صاحب حضور عارف کھڑی نا تھوڑا کلام پیش کران گے حب پنج تن دی او جدے دل وچ حب پنج تن دی او ہے قسمت دا ڈھلا او جدے دل وچ حب پنج تن دی انسان جتنی لمبی زندگی گزارا ہے جتنا آسائشاں وچ اپنا ٹائم گزارا ہے جتنا تنگی وچ گزارا ہے جتنی بھی پرواز کر رہا ہے لیکن اس نے مقام اس نے کامیابی اللہ اور اس نے پیارے رسول اور رسول اللہ علیہ السلام کی اولاد دے نال محبت اس تو بغیر ساڈا گزارا نہیں شاید ہو سکتا ہو کسی نے نزدیک کو اور گزارا ہوا ہے لیکن میری سمجھ سے اور کوئی گزارا نہیں ہے ہزار سال جیو
زیادہ جیو لیکن مڑ کے ایتھے ہی آگے سانو روکنا پے گا جڑا میں جملہ تہاڈے سامنے پیش کیتا ہے تے مرن تو پہلے ہی بندہ اس گل نو سمجھ لوے تے بہت اچھا ہے کیڑی گل نو تو علی علی مال وے تے علی سانو شریف تو
بالخصوص کافی سارے دوست میرے بھائی نے قریشی صاحب اور یہاں نال جتنے بھی دوست ہیں نواز ابن پپو جی یعقوب ستی تاسف ستی اور میجر رضوان اختر ستی تصدق ستی اور دکھی تنظیم ستی رہتران اور تلک کال گامرا گروپ جی خصوصی چاہت میرے بھائی ارشد ستی صاحب بھائی وقار ستی صاحب انہوں نے سارے نے دوستان صحبت نال درکار نال کرام یا رب ہوئے ہر دم میرا مرشد نال ٹھکانا نال تصور روشن ہوئے مرشد والا خانا جیوے مرشد شانہ والا میرا مرشد شانہ Shut up.
العالمين سيد پیر سيد اسد حسین شاہ سجادہ رشید درباری علی آغا صلی اللہ علیہ وسلم ساڑھے بھائی راجہ دور اللہ خاجہ بھائی راجہ محمد سید یوکے راجہ عمران اکلی مرزا عویس یوکے اور جناب کامرہ شریف کے گدی چیف جناب خاور سرکار جاسر خان سرکار خاصر سرکار اور ساڑھے ساتھی پردیسی جناب راجہ جمین صاحب لوکل گورنمنٹ سینئر افیسر اور راجہ آصف راجہ خالد راجہ یاسر راجہ رضوان چکری بکینہ چودری کاشف اور میرے بھائی نظر جٹ صاحب چودری امید صاحب سردار آفتاب خان صاحب اور دبئی ساڑھے عزیز لائیو پروگرام تکڑے میں چھوٹا عزیز ساڑھا چودری زین جناب آجی فیصل صاحب عامر صاحب فیصل اور جناب چودری اشفاق صاحب اللہ سارے سلامت رکھا صاحبزادہ یاسر سرکار قاسم ستی عرف میجر راجہ عمران اٹلی اور جناب رضوان اختر صدق ستی عرف دکھی نواز عرف پپو آکم ستی لاتراٹ سارے بھی اللہ رکھا سلامت حضور عاشق کھڑی اللہ رحمت و کلام میں جتر تا تو نال گلنا با مڑا آزما سیٹ نہیں رہنا میں کو کسا کی اس وقت نہ سنانا گلنا کوئی مارے در توجہ دیا ہے کہ جاننا بہم ہو جائے کاک نہ جاننا میں ان پڑھ بناوا میرا میدہ سیٹ نہیں رہنا جتر تاک میں کو گلنا بانا سمجھ گیا امام غزالی اللہ رحمت نے اپنی کتاب اکسیر ہدایت کے اندر لکھے ہے کہ کچھ اللہ کے دوست ایسے ہیں جو بیٹھے بٹھائے عام حالت میں کوسوں دور دیکھتے بھی ہیں اور سنتے بھی ہیں یہ میں کسی عام آدمی کی بات نہیں کر رہا ہوں امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے اس کی تضمین کی تھی ہے جناب میاں صاحب میاں صاحب کو ایسے تو نہیں لکھ چڑے اپنے خوابہ میں اس وقت ہے اولیاء نے کی شان ہے نا کہ میں تجھے سمجھا نہ سکنا بیان ضرور کر سکنا اولیاء کی کرامت چیز کیڑی ہے ہر وہ چیز جیڑی کسے اللہ دے دوستوں صادر ہوئے پائی جاوے دیکھنے میں سننے میں جیڑی تواڈے عقل دے خلاف ہوئے اس نوں کہندے نے کرامت وہ چیز نبی توں اگر وہ پائی جاوے تو اس نوں کہندے نے معجزہ سمجھیو کہ اللہ دے دوست بارے اکثر میں گل خانقاہی حوالے نال جدوں پورا محفل ہوئے تے میں گل کرنا امام جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ نے اپنی مسند شریف دے وچ لکھیا ہے جتھا کو اللہ دا دوست دفن ہوندا ہے توجہ چاسا صحیح دلیا نے کان کھولی گل سنیا وے جتھا کو اللہ دا ولی دفن ہوندا ہے کوسا دور اللہ دی رحمت نازل ہوندی ہے دفن ہوا جڑا تے جے حیات ہوئے اس دے کو لوگ مستفیض بھی ہوندے ہون اس دی شان تے پھر زیادہ ہو گئی اس واسطے اللہ دے دوستاں دے نال محبت بھی رکھو محبت بھی رکھو محبت بڑی مشکل گل ہے بہرحال تسا سارے پتا پڑھے لکھیا کہ قرآن نے اندر اللہ نے اپنے دوستاں دی کرامت دا ذکر کتھے کیتا ہے نبی دی ارادت دے وچ اے جملہ تسا کسے مولوی کو نہ بجھیا اسی قرآن نے ضرور لکھے ہے جیڑی میں گل کر لگا بڑی پورے وسوق نال ثبوت نال پیغمبر دی شان ہزاراں اولیاء اکٹھے کرو تو پیغمبر دی شان نہیں ملدی پیغمبر ولادت تو جمنے پیغمبر ہوندا ہے لیکن اولیاء ہوندا ہے زہد عبادت ریاضت نال سمجھو پیغمبر موجود ہوے تے ولی نو اے شرف مل جائے بلکہ اس دا تخت لے آنا کتنا فاصلہ کتنا سفر کتنے کمریاں نے اندر مکفل او کتنا بڑا تخت تے جتھے جن بھی آکھن اساں جناب نہ آنی سکنے محفل ختم ہونے تا کڑساں تے اللہ دا پیغمبر موجود تے آپ دا غلام موجود
تے آصف بن برقیہ کہتے ہیں سرکار تسی اکھ بند کر کے کھولو تے آپ نے اکھ بند کر کے کھولی تے تخت موجود سی میں سمجھنا چاہنا کہ پیغمبر دی شان ہزاراں ولیاں نو اکٹھا کیتا جائے پھر بھی نہیں مل سکتی لیکن پیغمبر علیہ السلام نے دسنا چاہتے سن اپنی ارادت دے وچ کہ اللہ دے دوست کچھ ایسے بھی ہیں جن کا عمل انسانوں کی عقل سے ماورا ہے سمجھ گئے ہو کہ کمی بیشی اللہ معاف فرمائے جے کسی کو گل سمجھ لگی تو میرے واسطے دعا کر دینا تے میاں صاحب سرکار فرمانے نے او ولی اللہ دے Thank you.
شیراں دی تھڑکی ہے او جوگے گردو پیش دی تقیق نو حاضر مولوی تقیق نو ساری چیزاں وچ تبدیلی آئی گی تاں تبدیلی نے تو اساں وی مجبور ہاں پر میں میاں صاحب نے ایک جملہ جتوں نہ پڑھیا نا پھر میں تھوڑا جا اپنے اپ کے محتاج کر لیا میاں صاحب نے جملہ کیا لکھیا کرے سوال فقیر محمد پڑھنے والے تائیں میں کو سال ڈیڑھ گیا میں میاں صاحب کی ساری کتاب بھر ہوئی ہے ایک مقام میاں صاحب نے ایسا لکھیا ہے کہ میں کوئی درجن ایک بندے لوڑے لیکن کسا حالا تک نہیں کی مطمئن نہیں کیتا ایسا فقیر گزرے ہے میرے سوال فقیر محمد پڑھنے والے تائیں رونق کھڑی نہ شیر میرے دی نال ادا سنائی اس واسطے میاں صاحب نا صوفی نا کلام ہے اس طرح اپنا ایک انداز ہے قاضی محبوب صاحب نے میں ایک شیر سنانا ما ٹائم اقبال ٹائم سرکار دی گل
ختم بیت بسم اللہ جی
سبحان الله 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 سبحان الله
ਹੈ ਮੈਂ ਗੱਲ ਇਹ ਕਰਨਾ ਚਾਹਣਾ ਵਾ ਰਿਦਮ ਬੰਦੇ ਨੇ ਵਿੱਚ ਹੋਣਾ ਉਹ ਰਿਦਮ ਨਹੀਂ ਤਗੜਾ ਉਮਰ ਕਿਤਨੀ ਹੈ ਐ ਜੀ ਇਹ ਤਗੜਾ ਨਾ ਪਿੱਛਾ ਮੈਂ ਇਸ਼ਕ ਲਵਾਰਾ ਤਾਜ਼ਾ ਰਹਿੰਦਾ ਪਾਵੇਂ ਦਾੜੀ ਹੋ ਜਾਏ ਚਿੱਤੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ